خواب چندے سے زندہ ہے، ڈیل خواب چندے سے. اسد امید ہے جس ٹائم اسی زندہ اسی امید کرساں تھا اسی نال ملاقات ہو گئی سی. اللہ پاک سن جڑے انہاں دا مقدر بھی چینے کہ عذاب شذاب جڑے انہاں دا ہتھ وچ اسی او لکھیا چم زندہ اسی تا سن نال ملاقات ہو گئی سی. اللہ پاک سن ترس نہ آیا بس. ہم گھاس کاٹ رہے تھے اور مویشی چرا رہے تھے. ہم گاؤں کے قریب اپنے ہی علاقے میں موجود تھے اور مطمئن تھے. اتنے میں چاروں طرف سے فوجی آئے اور ہم میں سے دو لوگوں کو لے گئے. انہوں نے کہا کہ وہ انڈین فوجی ہیں اور ہم ان کے علاقے میں آ گئے ہیں. انہوں نے ہماری آنکھوں اور کانوں پر کئی دن پٹیاں باندھے رکھی. ہم جب بھی کہتے کہ ہم بے قصور لوگ ہیں وہ ہمیں مارتے. اگر کوئی غلطی سے چلا جاتا ادھر سے بھی کوئی ہم بھی واپس کر دیتے تھے وہ بھی واپس کر دیتے تھے. لیکن جو ٹینشن ہوئی 5 اگست کے بعد اس نے بڑی ہاسٹیلٹی دونوں طرف سے پیدا کر دی ہے. اس میں صرف کشمیری کو نقصان ہوتا ہے. وہ اکثر وہ مار دیتے ہیں. یہاں پر کوئی نہیں مارتا کسی کو.